کبھی بادل برستے ہیں، کبھی آنکھیں برستے ہیں، کبھی بادل برستے ہیں، کبھی آنکھیں برستی ہیں، اور میرے ہم نشین چل گئی اور جل اس چمن میں ہمارا گزارا نہیں۔ بات بھولوں کی ہوتی تو سہلے درم، اب تو کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں۔ جب بھی آلے چمن کو ضرورت پڑی، خون ہم نے دیا، گردنیں بھی کٹی، دل بھی کہتے ہیں ہم سے یہ آلے چمن، چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں۔ جانے کس کی لگن، کس کی تم میں مگن، جا رہے ہو بگڑتے بھی دیکھا نہیں، ہم نے آواز پہ تم کو آوازیں دی، پھر بھی کہتے ہو ہم کو پکارا نہیں، پھر بھی کہتے ہو ہم کو پکارا نہیں۔